آج ویو 360 میں جمال خشوگی معمہ، امریکی وزیر خارجہ سعودی عرب میں، بچوں میں غذائیت کی کمی سے پاکستان کو سالانہ اربوں ڈالر کا نقصان، اور بالی ووڈ کے بادشاہوں کے بنگلے۔ دہلی سے آئی ہوں صرف امیتابھ بچن جی کو دیکھنے کے لیے، ہر سال آتے ہیں۔ وائس آف امریکہ کے واشنگٹن اسٹوڈیو میں آپ سب کو خوش آمدید۔ ویو 360 کے ساتھ میں ہوں سارا زمان۔ سعودی صحافی جمال خشوگی کی ترکی میں گمشدگی کا واقعہ بین الاقوامی سطح پر شدت اختیار کر رہا ہے۔ اس سلسلے میں سعودی عرب کے دورے میں مصروف امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو نے آج ریاض میں شاہ سلمان اور سعودی وزیر خارجہ سے ملاقات کی ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ کے مطابق سیکرٹری پومپیو نے صحافی جمال خشوگی کے لاپتہ ہونے پر سعودی عرب کو امریکی تشویش سے آگاہ کیا ہے۔ ترکی کا الزام ہے کہ خشوگی کو استنبول کے سعودی قونصل خانے میں قتل کر دیا گیا تھا۔ مزید تفصیلات کے لیے ہم چلیں گے وردہ خلیل کے پاس، جو اس وقت کیپٹل ہل سے ہمارے ساتھ ہیں۔ وردہ، کیا تفصیلات ہیں لیٹسٹ اس کیس میں؟ جی سارا، امریکی سیکرٹری خارجہ مائک پومپیو اس وقت سعودی عرب میں موجود ہیں، جہاں انہوں نے سعودی فرما روا شاہ سلمان سے ملاقات کی ہے۔ دونوں نے میڈیا سے تو کوئی بات نہیں کی، اور انہوں نے جو بھی ملاقات کی وہ بند کمرے میں کی، لیکن مائک پومپیو نے شاہ سلمان کا شکریہ ادا کیا ہے کہ وہ اس معاملے کی تحقیقات کے لیے ہر قسم کا تعاون کرنے کے لیے تیار ہیں۔ دوسری طرف ترک حکام نے ترکی میں سعودی قونصلیٹ کا جو ہے اس کی 9 گھنٹے تک اس کی تلاشی لی ہے، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ ترکی میں سعودی سفارتکار کے گھر کی تلاشی کی بھی تیاری کر رہے ہیں۔ ترکی جو پہلے سے کہتا آیا ہے کہ ان کے پاس ایسے شواہد موجود ہیں جس سے ثابت ہوتا ہے کہ سعودی عرب اس ہلاکت میں براہ راست ملوث ہے، ان کا کہنا ہے کہ ہم نے یہ ثبوت اور یہ ریکارڈنگز جو ہیں وہ سعودی اور امریکی حکام کے حوالے کر دی ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ترکی کی پولیس جمال خشوگی کی ہلاکت کے شواہد اکٹھے کرنے کے لیے وسیع پیمانے پر تحقیقات کر رہی ہے، جبکہ دنیا بھر کی نظریں سعودی عرب پر ہیں۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے سعودی شاہ سلمان سے اپنی بات چیت کی بنیاد پر کہا ہے کہ ہو سکتا ہے سعودی صحافی کے قتل میں بددیانت عناصر ملوث ہوں۔ شاہ نے اس بارے میں قطعی لاعلمی ظاہر کی ہے، شاید وہ واقعی نہیں جانتے۔ میں ان کے ذہن میں نہیں جھانکنا چاہتا، لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ شیطانی عناصر کا کام ہے۔ اس وقت جب امریکی وزیر خارجہ سعودی عرب میں موجود ہیں، میڈیا رپورٹس کے مطابق سعودی حکام یہ تسلیم کرنے کی تیاری میں ہے کہ واشنگٹن پوسٹ کے کالمنسٹ کی موت دوران تفتیش غلطی کی وجہ سے ہوئی۔ واشنگٹن میں ڈیموکریٹ پارٹی کے عوامی نمائندے صدر کی جانب سے سعودی حکومت کی لا علمی کے اظہار کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں۔ کچھ ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ واقعہ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کے ساتھ ٹرمپ انتظامیہ کی جانب سے پروان چڑھائے گئے قریبی تعلقات پر سوالیہ نشان ہے۔ وہ ایک نوجوان ولی عہد ہیں جو جذباتی فیصلے کرنے کے حوالے سے جانے جاتے ہیں، جو انٹرنیشنل ڈپلومیسی کے اصولوں کی پاسداری نہیں کرتے، جو عمومی طور پر بین الاقوامی معاہدوں اور قوانین کا احترام نہیں کرتے۔ کچھ ماہرین کے مطابق سعودی عرب دنیا بھر خصوصاً مغربی ممالک سے شدید رد عمل کا خطرہ مول لے رہا ہے۔ بین الاقوامی سفارتکاری اور بین الاقوامی قوانین کے آداب کے خلاف ایسا کھلا عمل سعودیوں کے لیے معمول سے ہٹ کر ایک انتہا پسند قدم ہے۔ میرے خیال میں اگر امریکہ خشوگی کی ہلاکت کا ذمہ دار سعودی عرب کو ٹھہرا دیتا ہے تو اس کے نتائج بہت بڑے ہو سکتے ہیں۔ خشوگی کی گمشدگی اور ان کی ہلاکت نے امریکہ اور سعودی عرب کے تعلقات کو کٹہرے میں لا کھڑا کیا ہے، جبکہ دنیا بھر کی نظریں اس معاملے کے حل کی جانب ٹکی ہیں۔ ساتھ ہی سارا، اقوام متحدہ کی ہیومن رائٹس چیف کا بیان سامنے آیا ہے۔ انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ سعودی عرب اور ترکی اس معاملے کے حوالے سے جو بھی معلومات ہیں ان کو سامنے لائیں اور کھل کر سامنے لائیں، اور ساتھ ہی انہوں نے سعودی عرب سے کہا ہے کہ وہ ترکی میں اپنے سفارتی عملے اور سفارتی عمارتوں کی استثناء کو ختم کریں۔ جی سارا۔ آلرائٹ، وردہ خلیل ہمارے ساتھ ہیں کیپٹل ہل سے، تھینک یو وردہ۔ جمال خشوگی سعودی خاندان کے قریبی دوست تھے جو بعد میں کڑے ناقد بن گئے۔ ترکی جانے سے قبل وہ امریکہ میں مقیم تھے اور یہاں پالیسی سازی کے حلقوں میں ایک بہت مقبول شخصیت بھی تھے، لیکن اس واقعے پہ صرف سفارتی حلقوں میں ہی ہلچل پیدا نہیں ہوئی بلکہ کاروباری حلقے بھی سعودی عرب کو ایک سخت پیغام دے رہے ہیں، اور اس بارے میں مزید معلومات حاصل کریں گے اسد اللہ خالد سے۔ اسد، پہلے تو یہ بتائیے کہ بزنس کمیونٹی جو ہے وہ انوالو ہی کیوں ہو رہی ہے اس کرائسس میں، کیا وجہ ہے؟
سارا بزنس کمیونٹی جو ہے وہ مینلی کنسرنڈ ہوتی ہے اپنے امیج سے. جب ہم بات کرتے ہیں کوئی بھی کمپنی جو اسٹاک مارکیٹ میں لسٹڈ ہے, اسٹاک مارکیٹ میں ایک عام آدمی سرمایہ کاری کرتا ہے, اس کے حوالے سے اس میں ٹریڈنگ کرتا ہے, جب اس کو لگتا ہے کہ ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہو رہی ہے کسی کمپنی کی طرف سے, اور اس کمپنی کی طرف سے ڈائریکٹلی تو شاید نہیں, لیکن جس طرح سے جو انوالومنٹ ہوتی ہے ان ملکوں کی کہ ان کا پیسہ ان ملکوں کو فیسیلیٹیٹ کرتا ہے, تو وہاں پہ جا کے کچھ کنسرنز آتے ہیں. سو اٹس اے پرسیپشن جس پہ ہم مینلی دیکھتے ہیں کہ مارکیٹ میں پیسہ جو ہے اس کی انویسٹمنٹ اوپر بھی جاتی ہے, نیچے بھی جاتی ہے. پچھلے ہم دو دن میں جس طرح سے ہم نے دیکھا کہ کافی حد تک جو انٹرنیشنل انویسٹرز تھے انہوں نے سعودی مارکیٹس میں اپنے آپ کو باہر نکالنا شروع کیا, جس کی وجہ سے ہم نے 5-7% کی ڈپ دیکھی سعودی مارکیٹ میں, اسٹاک مارکیٹ میں. سو اسی وجہ سے یہاں پہ لوکل بزنسز جو ہیں وہ بھی کنسرنڈ ہیں اس بارے میں. تو کتنا بڑا اب اس کا اسکوپ ہو چکا ہے, اور کون سے کچھ بڑے بڑے نام ہیں جو اس کرائسس میں اپنا جو برانڈ ہے اس کو سیو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ دیٹس ویری ڈائسی بائی دا وے اگر ہم اس پہ دیکھتے ہیں, کیونکہ ہم جب بات کرتے ہیں کہ اوبر وہاں سے نکلنے کی بات کر رہا ہے یا اوبر سیشن کا بائیک آؤٹ کر رہا ہے, اوبر کے سی ای او کی طرف سے جو ہم نے دیکھا جو اسٹیٹمنٹ آیا کہ دے آر ٹربلڈ ود دا رپورٹس ٹو ڈیٹ اباؤٹ جمال خشوگی, اس کے بعد ہم نے جس طرح سے فائنینشیل ٹائمس کی اسٹیٹمنٹ دیکھی کہ یہ میڈیا پارٹنرشپ سے باہر آ رہے ہیں خشوگی کی وجہ سے, اس کے بعد فورڈ کا بھی ہم نے بیان دیکھا کہ ڈیو ٹو اسکیجولنگ, ایون دو ہم دیکھیں کہ ٹون کوئی بہت اسٹرانگ نہیں ہے, سافٹ ٹون ہے, دا ٹرپ ٹو دا ریجن ہیز بین کینسلڈ. جے بی مارگن چیز کی جانب سے بھی جو کہا گیا اگر ہم دیکھ سکیں, بہت بڑی فائنینشیل فرم ہے, کافی زیادہ اسٹیک انوالو ہیں ان کے سعودی بزنسز میں, اور جو کہ یہ پورا پروجیکٹ ہے اگر ہم نیوم پروجیکٹ کی بات کرتے ہیں جو کہ فیوچر انویسٹمنٹ انیشیٹو سعودی عرب نے لاسٹ ایئر ہم نے دیکھا کچھ شروع کیا تھا 2017 میں, $500 ارب کا پروجیکٹ ہے. تو $500 ارب کا پروجیکٹ جو کہ اگر ہم اس سائز کو دیکھیں جو اس جیوگرافیکل لوکیشن میں دیکھیں جو کہ یہ شہر ڈیولپ کر رہے ہیں جس کو نیوم کا پروجیکٹ کا نام دیا گیا ہے, اس پروجیکٹ کی جو لوکیشن ہے جو سائز ہے وہ اسرائیل سے بڑا ہے اگر ہم اس کی لوکیشن جیوگرافیکل لوکیشن کو اندازہ کریں, لبنان سے اٹس ٹوائس ان سائز. سو اتنا بڑا پروجیکٹ ہے جس میں سب کو بزنس میں شیئر چاہیے ہوگا. اس پرسپیکٹو سے اگر ہم دیکھتے ہیں تو شاید یہ باہر تو نہیں رہ سکیں گے زیادہ دیر, لیکن ایک جو ہم کہتے ہیں کہ احتجاج ریکارڈ کروا رہے ہیں وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ اٹس پریٹی لاؤڈ اینڈ کلیئر, کیونکہ دونوں سائیڈز کو دوسرے کی ضرورت بھی ہے. بالکل, اور جس کانفرنس کا آپ نے ذکر کیا یہ محمد بن سلمان کا جو ویژن 2030 ہے اس کا پارٹ ہے جو سعودی اکانومی کو مزید کہہ لیں بہتر بنانے کا ایک حصہ ہے. That's right, that's right. اس سے وہ کہہ رہے ہیں کہ 20,000-30,000 جابس وہ کریٹ کریں گے اگلے 2-3 سال میں, اور اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم سعودی عرب کی انویسٹمنٹ دیکھتے ہیں سلیکن ویلی میں خاص طور پہ تو بہت بڑی کمپنیز ہیں, اوبر میں اٹسلف ہم نے دیکھا کہ انویسٹمنٹس ہیں, اور اس کے علاوہ بھی سلیکن ویلی میں کافی حد تک انویسٹمنٹس سعودیوں کی ہیں. Exactly. دونوں جو سائڈز ہیں وہ ہرٹ ہو سکتی ہیں, لیکن بہرحال آج ہمیں سعودی عرب کی طرف سے یہی اشارہ ملا کہ یہ جو انویسٹمنٹ کا جو ایونٹ وہ منعقد کرنے جا رہے ہیں آئندہ ہفتوں میں وہ ایز پر اسکیجول ہی ہوگا. تو ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ اتنے بڑے بڑے نام جو ہیں وہ اس میں شرکت کرنے سے انکار کر رہے ہیں, سعودی عرب اسی پلان کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے. اسد اللہ خالد ہمارے ساتھ ہے, تھینک یو ویری مچ فار دس انفارمیشن. پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں. آسٹریلیا کے وزیر اعظم اسکاٹ موریسن نے اشارہ دیا ہے کہ امریکہ کی طرح ان کا ملک بھی یروشلم کو اسرائیل کا دارالحکومت تسلیم کرنے اور آسٹریلوی سفارت خانہ وہاں منتقل کرنے پر غور کر سکتا ہے. موریسن نے یہ بیان سڈنی میں ایک اہم ضمنی انتخاب سے پہلے دیا ہے. صرف 4 روز رہ گئے اس ضمنی انتخاب میں, بعض حلقے اسے علاقے کی یہودی آبادی کا ووٹ حاصل کرنے کی ایک کوشش قرار دے رہے ہیں. آسٹریلیا کے ایک بڑے تجارتی پارٹنر انڈونیشیا سمیت 13 ارب ملکوں کے سفیر کینبرا پر اب زور دے رہے ہیں کہ وہ ایسے اقدامات نہ کرے جن سے مشرق وسطی میں امن کوششوں کو نقصان پہنچ سکتا ہے. چین نے آئی ایم ایف سے قرض لینے کی پاکستان کی درخواست کی حمایت کی ہے, لیکن ساتھ ہی خبردار کیا ہے کہ اس کا پاک چین اقتصادی تعاون پر اثر نہیں پڑنا چاہیے. اس خبر کی تفصیل کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ اردو voa.com پر, جہاں پاکستان سمیت دنیا بھر سے اہم خبروں کی تفصیل بروقت حاصل کر سکتے ہیں. کہتے ہیں کہ خبریں تو بھائی لوکل ہوتی ہیں, لیکن جب ہمارے اور دنیا بھر کے مسائل ایک سے لگنے لگے تو آنکھیں کھلی رکھنی چاہیے. پاکستان اور بھارت کے کیا پتا کون سی خبر آپ کے کام آ جائے. View 360 صرف آج نیوز پر. ہر رات دنیا بھر میں 80 کروڑ سے زیادہ لوگ بھوکے پیٹ سوتے ہیں. آج خوراک کا عالمی دن ہے, اور اقوام متحدہ کا گول ہے کہ سن 2030 تک یعنی اگلے 12 سالوں میں دنیا سے بھوک کا خاتمہ ہو جائے.
عالمی ادارہ برائے خوراک کے مطابق ہر سال کھیتوں، گوداموں، دکانوں اور گھروں میں 1.3 ارب ٹن خوراک ضائع ہو جاتی ہے، اور اس کا اگر 1/4 بھی صرف بچا لیا جائے تو دنیا میں کوئی بھوکا نہیں رہے گا۔ پاکستان میں کم از کم 38% بچے غذائیت کی کمی کے باعث مناسب نشو نما نہیں پا رہے، اور اس مسئلے کا اثر صرف ان کے بچپن تک ہی محدود نہیں رہتا، یہ بچے بڑے ہو کر بھی اکثر کمزور رہتے ہیں اور ملکی معیشت میں بھرپور حصہ نہیں ڈال پاتے۔ انہیں لاحق بیماریوں اور ان کی صلاحیتوں میں کمی سے پاکستان کو سالانہ 7.5 ارب ڈالرز کا نقصان ہو رہا ہے۔ تو ملک کے سب سے بڑے صوبے پنجاب میں بچوں کی اچھی نشو نما یقینی بنانے کے لیے اب کیا کیا جا رہا ہے، بتا رہی ہیں سمن خان۔ روبی انور لاہور کے نواحی علاقے لبھو پورے سے خانقاہ ڈوگرہ میں قائم بنیادی مرکز صحت آئی ہے۔ مجھے نا اس کی ایک لے جو سا نا وہ نیچے کو آتا ہے، اس کا مقصد اپنی 3 سالہ بیٹی نوری کا معائنہ اور اس کے لیے طاقت کی ادویات کا مفت حصول ہے۔ یہ تھوڑی کمزور ہے، اور جب کہ یہ ہوئی ہے نا پیدا، تب کا ہم اس کو چیک کروا رہے ہیں۔ جب یہ چلتی ہے تو اس کی نا ایک ٹانگ کی طرف اور سیدھے کاندھے نہیں آتے، تھوڑا سا مطلب نیچے کو ہو جاتا ہے۔ طبی معائنے کی رپورٹ کے مطابق نوری غذائی قلت کا شکار ہے۔ ماہرین صحت کی رائے میں پروٹین، آئرن اور وٹامنز کا صحیح مقدار میں جسم کو نہ ملنا اس کی ایک بڑی وجہ ہے۔ غذائی جو اجزاء ہیں یہ پراپر مقدار میں اور پراپر ٹائم پہ نہ ملنے کی وجہ سے بچہ جو ہے غذائی کمی کا شکار ہو جاتا ہے، اور اس کی وجہ سے بیماریوں کا بآسانی شکار ہو جاتا ہے۔ 2011 کے نیشنل نیوٹریشنل سروے میں 33.7% بچوں کا غذائی کمی کا شکار ہونا اور 17.5% بچوں کے قد میں بڑھوتری نہ ہونے کا مسئلہ سامنے آیا تو محکمہ صحت پنجاب کے لیے ہنگامی صورتحال پیدا ہو گئی۔ جنوبی پنجاب میں ایسے کیسز کی شرح سب سے زیادہ تھی۔ 4 جو ہمارے جو سیکٹرز ہیں اس میں ہیلتھ ہے، ایجوکیشن ہے، پاپولیشن ہے، واش سیکٹر، ان کو لے کے ہم نے 11 ساؤتھ کے ڈسٹرکٹس میں یہ شروع کیا ہوا ہے اس کام کو۔ دو چیزوں کو ہم بہت زیادہ پروموٹ کر رہے ہیں کہ ماں جو ہے اپنے بچے کو وہ دودھ پلائے، اپنا 6 ماہ تک اس کو ایکسکلوزیو بریسٹ فیڈنگ کرے، کوئی اور چیز نہ دے، اس کی ریزسٹنس بھی بڑھے گی، میل نیوٹریشن بھی نہیں ہوگی۔ سملرلی جب وہ پریگننٹ ہوتی ہے تو وہ اپنی ڈائٹ کو ٹھیک رکھے، تو اس سے میرے خیال میں یہ مسائل ختم ہو جائیں گے۔ غذائی قلت کا شکار بچوں کو ڈھونڈنے کی ذمہ داری محکمہ صحت نے لیڈی ہیلتھ ورکرز پر سونپی ہے، جو اپنے اپنے علاقوں میں جا کر وہاں موجود ہر بچے کا اندراج اور معائنہ کرتی ہیں۔ ویٹ فار ہائٹ، اسی طرح ویٹ فار ایج، یہ ڈفرینٹ کرائیٹیریاز ہیں جو WHO ریکمینڈ کرتا ہے، جس کو ہم گروتھ چارٹس کہتے ہیں، اور انہی گروتھ چارٹس کو بیسیکلی کمیونٹی اسٹاف جو ہے بچوں کی وزن، قد اور ان کے حساب سے اس میں پلاٹ کرتا ہے۔ لوگوں کو سمجھ بالکل بھی نہیں ہے، لیکن جب ہم انہیں قائل کرتے ہیں، سمجھاتے ہیں، تو پھر وہ ہم سے دوائی بھی لیتے ہیں، لیکن یہاں جگیوں میں ہمیں کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، یہ لوگ سمجھتے ہی نہیں ہیں۔ ماہرین صحت کے مطابق اس مسئلے کی جہاں بڑی وجہ ناخواندہ اور پسماندہ طبقے کے معاشی مسائل ہیں، وہیں کھاتے پیتے گھرانوں میں بھی اکثر بچوں کی موثر نشو نما کے لیے مناسب غذائیت سے متعلق ناکافی علم اس کے حل کی راہ میں حائل ہے۔ سمن خان، اردو VOA، لاہور۔ ترقی پذیر ملکوں کے مقابلے میں ترقی یافتہ ملکوں میں کہیں زیادہ خوراک ضائع کی جاتی ہے، اس کا بیشتر حصہ دکانوں اور گھروں میں کچرے کے ڈبے میں جاتا ہے۔ ثاقب الاسلام بتا رہے ہیں کہ واشنگٹن DC کی حکومت گلی سڑی خوراک کو بھی اب ضائع نہیں ہونے دے رہی۔ واشنگٹن DC کے رہائشی ڈیوڈ اپنے گھر میں خراب ہو جانے والے پھل، سبزیوں اور کھانے کو کوڑے میں نہیں پھینکتے، بلکہ انہیں فریز کر کے ہر ہفتے یہاں جمع کروا دیتے ہیں۔ اس میں ایک آلو بخارا بھی ہے جو میں کھا نہیں سکا۔ میں خراب کھانے کو فریز اس لیے کرتا ہوں کہ یہ گھر میں بو پیدا نہ کرے۔ اور یہ خراب کھانا اکٹھا کرنے والا واشنگٹن DC کا پبلک ورکس کا محکمہ ہے، جن کا فوڈ ویسٹ ڈراپ آف پروگرام خراب کھانے کو بھی استعمال میں لانے کی کوشش کر رہا ہے۔ امریکہ بھر میں پیدا ہونے والے کھانے کا تقریباً 40% ضائع ہو جاتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ نہ صرف ملکی سطح پر بلکہ شہری سطح پر بھی حکومتیں کوشش کر رہی ہیں کہ ضائع ہوتے ہوئے کھانے کو بچایا جا سکے، اور DC فوڈ ویسٹ ڈراپ آف پروگرام بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے۔ اس پروگرام کے ذریعے گھروں میں ضائع ہو جانے والے کھانے کو اکٹھا کیا جاتا ہے،
اینی وائٹ اس پروگرام کو مینج کرتی ہیں. ہم نے سال جنوری سے اب تک 2,45,000 پاؤنڈ کھانا اکٹھا کر کے اس کو کھاد بنانے کے لیے بھیجا ہے. حاصل ہونے والی کھاد شہریوں کو اپنے گھروں کے باغات کے لیے مفت دستیاب ہوتی ہے. یہ پروگرام ڈی سی کی میئر نے سال 2017 میں ارتھ ڈے پر شہر کے باسیوں کی مدد سے شروع کیا تھا, اور اس کا ایک مقصد شہر کی آلودگی کو کم کرنا بھی تھا. کیونکہ ایسا کھانا جب آپ کوڑے کی طرح زمین میں دبا دیتے ہیں تو اس سے میتھین اور دیگر ایسی گیسیں خارج ہوتی ہیں جو ماحول کے لیے نقصان دہ ہیں. واشنگٹن ڈی سی کی حکومت اس حوالے سے لوگوں میں آگہی پیدا کرنے میں بھی خاصی کامیاب رہی ہے. اس پروگرام کی وجہ سے مجھے کھانے ضائع کرنے کا ملال کم ہوتا ہے. صرف اس ایک جگہ پر ہم 4 گھنٹے میں 1800 پاؤنڈ تک کھانا اکٹھا کر لیتے ہیں. دوسری جانب واشنگٹن ڈی سی کی حکومت غیر منافع بخش تنظیموں کے ساتھ مل کر ہوٹلوں میں بچ جانے والا کھانا بے گھر لوگوں تک پہنچانے کا انتظام بھی کر رہی ہے. ثاقب الاسلام, وائس آف امریکہ, واشنگٹن. اب کچھ بات کرتے ہیں ٹیکنالوجی کی. امریکی فوج ان جہازوں کو تحفظ دینے کے لیے لیزرز کے استعمال پہ اب غور کر رہی ہے جو فضا میں دوسرے جہازوں کی پرواز کو یقینی بناتے ہیں. مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں. امریکی فوج کے لیے فضا میں ایندھن بھرنے کا تقریباً تمام کام اس جیسے ہوائی ٹینکرز کرتے ہیں. یہ تازہ ترین قسم بوئنگ KC-46 پیگاسس ٹینکر ایسی ٹیکنالوجی سے لیس ہے جس سے یہ آسانی سے دشمنوں کو نظر نہیں آتا. مشکل سے نظر نہ آنے کا مطلب بالکل دکھائی نہ دیا جانا نہیں, اور یہی بڑا مسئلہ ہے ٹینکرز کا اور ان بامبرز اور فائٹر جیٹس طیاروں کا جن میں وہ ایندھن بھرتے ہیں. Our tankers, because they're so vulnerable, we have to keep them ان کے انتہائی غیر محفوظ ہونے کے باعث ہی ہمیں اپنے ٹینکرز کو دشمن کے خطرے کے حساب سے دور رکھنا پڑتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے جہاز دشمنوں کے علاقے تک اتنی دور تک نہیں جا سکتے کہ دوبارہ ایندھن بھرنے کے لیے وہ واپس ٹینکرز تک نہ آ سکیں. ایئر فورس کے جنرل کارلٹن ایور ہارٹ نے وی او اے کو بتایا کہ اس مسئلے کے لیے امریکی ایئر فورس ایک غیر روایتی حل پر کام کر رہی ہے. میں نے کہا بھائی مجھے ایک لیزر چاہیے, مجھے اپنے جہازوں کو محفوظ بنانا ہے, اور دیکھیے تقریباً 2 سالوں میں ہم ایک جہاز پر لیزر آزمائیں گے. اگر یہ سن کر سٹار وارز کے جنگ کے مناظر ذہن میں آتے ہیں جس میں لیزر سے مخالفین پر حملہ ہوتا ہے, تو کارلٹن ایور ہارٹ کہتے ہیں کہ یہ آئیڈیا وہ نہیں. کیا یہ حملے کا ہتھیار ہے؟ نہیں, یہ خالصتاً دفاع کے لیے ہے. ایرو سپیس کے ماہر ٹاڈ ہیریسن واضح کرتے ہیں. لیزر بنیادی طور پر کسی اور طیارے کے سینسرز کو ناکارہ کرنے, آنے والے کسی میزائل کو مار گرانے, اور اگر لیزر مزید طاقتور ہو تو اسے دوسرے طیارے یا میزائل میں سوراخ کر دینے کے لیے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے. ہیریسن کا کہنا ہے کہ دفاعی لیزرز کے مکمل طور پر آپریشنل ہونے سے قبل ان کی کئی سال کی جانچ پڑتال ہونی ہے, لیکن وہ کہتے ہیں کہ جنرل ایور ہارٹ کے خواب کو اس ٹیکنالوجی میں ڈالنے کا ایک بڑا فائدہ ہوگا. لیزر کے دفاعی نظام کے طور پر استعمال کی اچھی بات یہ ہے کہ اسے صرف مزید برقی طاقت چاہیے, اور یہ مسلسل وار کرتی رہے گی, لہٰذا آپ کے پاس لامحدود شاٹس ہیں. امریکی فوجی حکام کا کہنا ہے کہ ان چھوٹے شاٹس کا میدان جنگ میں بڑا اثر ہوگا. یہ ہمیں اسٹیشن پر رہنے کی اجازت دیتا ہے, یہ ہمیں جنگ لڑنے کی صورت میں لڑاکا اور بمبار تیاری کی حمایت کرنے میں مدد دے گا. تو جی ہاں, وہ چیزیں ابھی آ رہی ہیں اور میں اس بارے میں بہت پرجوش ہوں. ایئر فورس حکام امید رکھتے ہیں کہ وہ اگلے دہائی میں ان ٹینکرز پر لیزر کی ٹیکنالوجی شامل کر سکیں گے. کارلا بیب کے ساتھ عمران جدون, اردو وی او اے. اور اب کچھ بات ہمارے ماحول کی. زمین کے درجہ حرارت میں اضافے سے جنوبی ایشیا میں 80 کروڑ افراد بری طرح متاثر ہو سکتے ہیں. یہ نتیجہ ہے عالمی بینک کے ایک مطالعے کا. موسمیاتی تبدیلی کے اثرات تو ہم اپنے ارد گرد دیکھ ہی رہے ہیں, اب ضرورت ہے ان تبدیلیوں کے ساتھ خود کو بدلنے کی. اس کی ایک مثال نظر آ رہی ہے بنگلہ دیش میں, جہاں نشیبی علاقوں میں سیلابوں کے باوجود بچوں کی تعلیم جاری رکھنے کی کوشش کی جا رہی ہے ایک سادہ لیکن منفرد طریقے سے. مسمات ریکھا کے بڑے کزنز تعلیم حاصل کرنے سے محروم رہے. اس کی وجہ تھی ان کے دور دراز علاقے میں واقع چھوٹے سے گاؤں کا اکثر سیلابوں کی وجہ سے قریبی اسکول سے کٹ جانا. لیکن 7 سالہ ریکھا ایک ایسے اسکول میں پڑھ رہی ہیں جو کشتی پر بنایا گیا ہے. مجھے اسکول پسند ہے کیونکہ جب پانی میں ہمارے گھر ڈوب جاتے ہیں تب بھی یہ سال بھر جاری رہتا ہے, ہم بارش کے موسم میں بھی اسکول جا سکتے ہیں. آج ڈھاکہ کے شمال مغرب میں 175 کلومیٹر دور چولن بیل علاقے میں یہ تیرنے والے اسکول دریاؤں اور جھیلوں کے کنارے حرکت میں رہتے ہیں. یہ اسکول بنگلہ دیش کے غریب ترین علاقوں میں ان بچوں کو تعلیم حاصل کرنے کا موقع فراہم کر رہے ہیں جو اس سے محروم تھے. مسمات جھرنا 2 بچوں کی ماں ہیں. انہوں نے اپنی جوانی کا عرصہ سیلاب اور طوفان میں گزارا, جب سیلابوں کے باعث قریبی اسکولز تک
پیدل جانا ناممکن ہوا کرتا تھا۔ اب سیلاب کے دوران بھی بچوں کو غیر حاضر ہونے کی کوئی فکر نہیں ہوتی۔ علاقے کے بہت سے اسکول سیلاب میں ڈوب جاتے ہیں لیکن یہ جاری رہتا ہے۔ اگر بچے ٹرانسپورٹیشن کی کمی کی وجہ سے اسکول نہیں جا سکتے تو پھر اسکول کو ان کے پاس جانا چاہیے، اور یہ تیرنے والا اسکول، لائبریری، ٹریننگ سینٹر اور پلے گراؤنڈ میں نے یہی ذہن میں رکھ کر ڈیزائن کیا ہے۔ محمد رضوان شیدولائی شانیر بھر شانگستہ چیریٹی سے منسلک ہیں، جو چولن بیل علاقے میں 20 سے زیادہ تیرنے والے اسکول چلا رہی ہے۔ چھوٹے سائز کے اسکولز میں ڈیسک، کرسیاں اور دیگر سہولیات موجود ہیں، جبکہ بڑے سائز کے ڈیزائنز میں جھولے تک لگائے گئے ہیں۔ دن میں بچوں کا اسکول ختم ہونے کے بعد رات میں یہاں کسانوں کو بڑھتی ہوئی موسمیاتی شدت سے نمٹنے کے لیے زراعت کی جدید ترین ٹیکنالوجی سکھائی جاتی ہیں۔ نیلوفر مغل، اردو بھی ہوئے۔ سادہ اور اچھا سا آئیڈیا ہے۔ ویل، پروگرام کے آخر میں چلتے ہیں بالی ووڈ کے کیپٹل ممبئی۔ بھارت کے شہر میں فلمی ستاروں کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے لوگ دور دور سے طویل سفر طے کر کے آتے ہیں اور اداکاروں کے گھر کے باہر گھنٹوں انتظار کرتے ہیں۔ یہ الگ بات ہے کہ ان سپر اسٹارز کی جھلک بس قسمت والوں کو ہی ملتی ہے۔ فینس کی دیوانگی دیکھنے کے لیے ہماری ساتھی رتل جوشی بھی دلی سے گئی ممبئی، تین ایسے فلمی ستاروں کے گھر جہاں چاہنے والوں کی بھیڑ سب سے زیادہ ہوتی ہے۔ ممبئی، خوابوں کے اس شہر میں نہ جانے کتنے لوگ اپنے سپنوں کی منزل تلاشتے ہوئے آتے ہیں۔ کئی لوگوں کی تلاش چند گھروں کے دروازوں پر تھم جاتی ہے۔ ایسا ہی ایک پتہ ہے منت لینڈز اینڈ۔ یہ بالی ووڈ کے بادشاہ کہلائے جانے والے شاہ رخ خان کا گھر ہے۔ اس کا نام منت لینڈز اینڈ نہیں چاہیے، منت ویئر دا جنت بگنز ایسا چاہیے تھا۔ بامبے میں آنے کے بعد اگر شاہ رخ خان کا بنگلہ نہ دیکھیں تو کوئی یہ کچھ ادھورا سا رہ جائے گا۔ مجھے 2 گھنٹے ہو گئے یہاں پر، میں 2 گھنٹے اور کھڑا ہو سکتا ہوں ابھی دیکھنے کے، اور میں کل بھی آؤں گا دیکھنے کے لیے، میں پرسوں بھی آؤں گا، جب تک نہیں دیکھوں گا جب تک میں جاؤں گا نہیں۔ دیوانگی کے عالم میں فینز اپنے پسندیدہ فلم اسٹارز کے دروازوں پر گھنٹوں گھنٹوں بھی ہنستے ہوئے گزار دیتے ہیں۔ ایسے میں اگر اپنے فیوریٹ اسٹار کی محض ایک جھلک بھی مل جائے تو وہ اس قطرے کی طرح ہوتی ہے جس میں چاہت کا پورا سمندر سمٹ جاتا ہے۔ ہندی فلموں کے سپر اسٹار امیتابھ بچن کے لیے دلوں میں محبت کا یہی سمندر سمائے ہر اتوار فینس کا ہجوم ان کے گھر جلسہ پر امڑتا ہے۔ سلام عشق میری جان، ذرا قبول کر لو، میرا دل بے چین ہے ہم سفر کے۔ اتوار کو جلسہ کے دروازے چند پلوں کے لیے امیتابھ کی جھلک دکھلانے کو ضرور کھلتے ہیں۔ دہلی سے آئی ہوں صرف امیتابھ بچن جی کو دیکھنے کے لیے، ہر سال آتے ہیں، میں تیسری بار آئی ہوں دیکھنے ان کو۔ آج ان کو ایک جھلک دیکھ کے بہت خوش ہوگا ہوں، ایسا لگ رہا ہے کہ میری زندگی کا سپنا پورا سچ ہو چکا ہے۔ آج تک بس پکچروں میں دیکھا تھا، میں نے ٹی وی میں دیکھا تھا، تو میں یہاں کے بہت ایکسائٹیڈ ہوں۔ بالی ووڈ کے ایک اور ہٹ اسٹار سلمان خان بنگلے کے بجائے اس گیلیکسی اپارٹمنٹ کے ایک فلیٹ میں رہتے ہیں۔ اس بالکنی پر وہ اکثر فینس کو جھلک دکھلا جاتے ہیں جس کی امید میں لوگ دور دور سے آتے ہیں۔ لوگوں کا گھر دکھاتا ہوں، دیکھو یہ فیملی ہے، یہ سلمان خان کا گھر وغیرہ دیکھنے رکی ہے یہاں پر۔ ان کے ایکشن فلم اسٹائل بہت پسند ہے ہم، اس لیے ہم بڑی دور سے دیکھنے آئے۔ جب تک مجھ سے آ کے بات نہیں کرے گا میں جانے والا نہیں ہوں یہاں سے۔ میں تو سپر مین، سلمان دا فین، جھولے وے پنگا کر دوں میں بین۔ رتل جوشی، اردو وی او اے، ممبئی۔ فینس کی محبت ہی ہے جو ان اداکاروں کو سپر اسٹار بناتی ہے۔ یہاں پہ ختم ہوتا ہے آج کا ویو 360۔ فیڈ بیک کے لیے آئیے facebook.com/voaurdu کے پیج پر، اور تازہ ترین خبروں کے لیے لاگ آن کیجیے urduvoa.com پر۔ سارا زمان کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔تازہ ترین خبریں، اہم واقعات، آڈیو ویڈیو رپورٹس اور تجزیے دیکھنے، سننے اور پڑھنے کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے VOA اردو کی نئی ایپ۔ خبریں اب ہر وقت آپ کی مٹھی میں۔